अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। ये स्पेशल प्रोग्राम हम आपके लिए लाहौर से लेके आए हैं, जहां 2 रोज़ा आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई। इसका उन्वान था रोड मैप फॉर ह्यूमन राइट्स। यहाँ पे 120 स्पीकर्स आए और नाजरीन 20 सेशंस हुए, और ये तमाम सेशंस जो थे ये आज़ादी इज़हार राय के बारे में भी थे, ये इंसानी हकूक़ के बारे में थे, ख़वातीन के हकूक़ के बारे में थे, कैसे जो नेबरिंग कंट्रीज़ है उनके अंदर दोस्ताना माहौल बन सकता है। अमन की बात हुई, यहाँ पे अमन मुज़ाकरात की बात हुई, कश्मीर की बात हुई, यहाँ पे अफ़गानिस्तान की बात हुई कि कैसे अफ़गानिस्तान के अंदर देर पा अमन आ सकता है, कैसे कश्मीर के जो लोग हैं उनको अपने हकूक़ मिल सकते हैं। फिर ख़वातीन की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पे थी। ये जो कॉन्फ्रेंस थी ये आसमा जहांगीर लीगल एड सेल ने मुनक्किद की थी पाकिस्तान बार काउंसिल के साथ। और नाज़रीन, पाकिस्तान बार काउंसिल में आपको बताती चली जाऊँ कि लॉयर्स की सबसे बड़ी जो है बॉडी है, और यहाँ पे जो तमाम वकला हैं वो इस काउंसिल के ज़रिए रिप्रेजेंटेड हैं। तो वकला की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पे मौजूद थी, हत्ता कि यहाँ पे 150 से ज़ायद ख़वातीन दूर दराज इलाकों से यहाँ पे आई थी। कुछ मिट्टी से आई, कुछ थरपाकर से आई, स्वाबी से आई, मर्दान से आई, कराची से आई, और बल्कि शहरों से नहीं बल्कि छोटे छोटे गाँव और पसमानदा इलाकों से आई, गिलगित बल्तिस्तान से भी आई, और उनके जो मसाइल थे उन्होंने यहाँ पे आके बयान किए। फिर उन्होंने यहाँ से सीखा कि कैसे कानूनी तौर पे वो आगे बढ़ सकती हैं, अपने हकूक़ को लेके आगे बढ़ सकती हैं, किस तरह हमारे आईन ने ख़वातीन को किस किस्म के तहफ़्फ़ुज़ दिए गए हैं। तो वो सारी चीज़ें उन्होंने यहाँ पे डिस्कस की। नाज़रीन, यहाँ पे फाटा के फॉर्मर फाटा के बारे में भी बात हुई कि कैसे जब उसको ज़म किया गया है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तो उसके अंदर क्या चैलेंजेस आए हैं। फिर यहाँ पे फेडरलिज़म की बात हुई, यहाँ पे ये भी बात हुई कि जो सूबे हैं उनकी खुद मुख्तारी की बात हुई, उनको ज़्यादा से ज़्यादा हकूक़ मिलने चाहिए। यहाँ पे सिलेक्टिव अकाउंटेबिलिटी की भी बात हुई। तो बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ थे जो इस वक्त आप समझ लें टैबू समझे जाते हैं, और उनके ऊपर बहस हुई, और इस उम्मीद के साथ हुई कि पाकिस्तान के जो लोग हैं उनको अपने बुनियादी इंसानी हकूक़ मिलने चाहिए, और इंसानी हकूक़ ही बालातर हैं किसी भी मुल्क के लिए। और सबसे ज़्यादा यहाँ पे ये जो रेजोल्यूशंस आई उसके अंदर ये कहा गया कि कम से कम खर्चा होना चाहिए और चीज़ों पे, और ज़्यादा से ज़्यादा खर्चा होना चाहिए सेहत पे, तालीम पे, साफ़ पानी पे, लोगों की फलाह बहबूद के लिए, या ना कि ये सिर्फ एक मिलिट्री एपरेटस के ऊपर स्पेंड होना चाहिए। तो ये रेजोल्यूशन सामने आई। मगर सबसे पहले हम आपको मिलवाते हैं उन ख़वातीन से जो पाकिस्तान के पसमानदा इलाकों से आईं, उनके क्या मसाइल थे, वो क्या चाहती हैं, और कैसे अपने इस आप समझ लें अपनी लिमिटेशंस के साथ कैसे वो अपने इलाके के अंदर एक अपनी हक की आवाज़ बन के उठी हुई हैं। आइए आपको मिलाते हैं उन बहादुर ख़वातीन से। इस 2 रोज़ा बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद आसमा जहांगीर की कायम करदा AGHS लीगल एड सेल ने पाकिस्तान बार काउंसिल के साथ मिलकर किया। एक ऐसी कानूनी फर्म जिसने सिर्फ ख़वातीन और बच्चों के गुज़िश्ता बरस में 700 से ज़ायद मुकदमात मुफ़ किए। कॉन्फ्रेंस के पहले दिन को मूविंग क्लोजर टू 2030 पायदार तरक्याती अहदाफ, सनफी मुसावात और इंसाफ गैप से मंसूब किया गया था। पायदार तरक्याती अहदाफ 2030 तक हमारे सियारे के लिए एक बेहतर दुनिया की तामीर का मंसूबा है। 2015 में अक़वाम मुत्तहिदा के तमाम मेंबर ममालिक के जरिए ये करारदाद मंजूर की गई। पायदार तरक्याती अहदाफ का तमाम ममालिक गरीब, अमीर और दरमियानी आमदनी वालों से मुतालबा करते हैं कि माहौल को बचाते हुए खुशहाली को फरोग दिया जाए। मकसद ये है कि किसी भी तबके को पीछे ना छोड़ा जाए। कोशिश की जाए कि सनफी मुसावात के हसूल और तमाम ख़वातीन और लड़कियों को बाख्तियार बनाएं। हर जगह तमाम ख़वातीन और लड़कियों के साथ हर तरह के इम्तियाजी सलूक का खात्मा करें। सरकारी और निजी शोबों में तमाम ख़वातीन और लड़कियों के खिलाफ हर तरह के तशद्दुद का खात्मा बशमूल स्मगलिंग और जिनसी और दीगर किस्म के एहतिसाल का शिकार बच्चे, कम उम्री और जिबरी शादी और ख़वातीन की जेनिटल म्यूटिलेशन जैसे तमाम नुकसानदेह तरीकों को ख़त्म करें। अवामी खिदमात, इंफ्रास्ट्रक्चर, समाजी तहफ़्फ़ुज़ की पॉलिसियों की फराहमी और घरेलू और कुंबे के अंदर मुश्तरका जिम्मेदारी को कौमी सतह पर मौजू बनाने के जरिए बिला मुआवजा निगहदाश्त और घरेलू कामों को पहचाने और इनकी कदर करें। कौमी कवानीन के मुताबिक ख़वातीन को माशी वसाइल के मुसावी हकूक़ देने के साथ साथ ज़मीन और मलकियत के दीगर इक़साम, माली खिदमात, विरासत और कुदरती वसाइल पर मलकियत और कंट्रोल तक रसाई हासिल करने के लिए इस्लाहात करें।
خواتین کی خود مختاری کے لیے پیشہ ور وکلا اور لاہور کے ججز نے کانفرنس میں شرکت کی۔ پاکستان بھر سے بلکہ پسماندہ علاقوں سے 150 سے زائد خواتین وکلا نے اس کانفرنس میں شرکت کی، جس طرح کہ تھرپاکر سے، چترال سے، وزیرستان سے، سوات، باجوڑ، ڈیرہ اسماعیل خان، کوہاٹ، جموں، نوشہرہ، بنیر، رحیم یار خان، بھاولپور، بھاول نگر، مظفر گڑھ، ملتان، وہاڑی، جیکب آباد، شکارپور، سکھر، خیرپور اور خوزدار سے۔ خواتین کی خود مختاری کے لیے پیشہ ور وکلا اور لاہور کے ججز نے کانفرنس میں شرکت کی۔ پاکستان بھر سے بلکہ پسماندہ علاقوں سے 150 سے زائد خواتین وکلا نے اس کانفرنس میں شرکت کی، جس طرح کہ تھرپاکر سے، چترال سے، وزیرستان سے، سوات، باجوڑ، ڈیرہ اسماعیل خان، کوہاٹ، جموں، نوشہرہ، بنیر، رحیم یار خان، بھاولپور، بھاول نگر، مظفر گڑھ، ملتان، وہاڑی، جیکب آباد، شکارپور، سکھر، خیرپور اور خوزدار سے۔ میں نے 2006 میں LLB کیا اور ہمارا جو پشاور تھا اٹ واز سو کنزرویٹیو دیٹ لیڈیز یعنی خواتین وکالت میں پروفیشن میں آنے سے ذرا تھوڑا کتراتی تھیں، اینڈ ہمارے پاس کچھ ہی انسپریشنل خواتین تھی جس کو ہم ٹیلی ویژن پہ دیکھتے۔ ان میں آسمہ جہانگیر صاحبہ تھیں، ان میں اعتزاز احسن مردوں کی طرف سے تھے، اور ہم ان سے ہی گھر میں ہو کر انسپائرڈ ہوتے تھے۔ اور جو لائرس کی موومنٹ چلی تھی اس نے بہت ہمیں انسپائر کیا، اور ہم جو وکلاء خواتین تھی جو ریلکٹنٹ تھی آنے سے یعنی پروفیشن کو جوائن کرنے سے، ہم نے اس وقت جوائن کیا۔ وہ جو موومنٹ ہوئی تھی لائرس کی جس میں محترمہ آسمہ جہانگیر شی ٹک اے اسٹون اینڈ شی واز لائک ویری ڈرائیونگ فورس، اور وہی وہ مومنٹ تھا کہ جہاں پر میں نے اور میری فرینڈ نے سوللی ڈیسائیڈ کیا کہ ہم پریکٹس کریں گے، ٹھیک ہے۔ جب ہم نے جوائن کیا اس وقت ہم نے کیا فیس کیا، ہمارے جو KPK کے انوائرمنٹ ہے وہاں تھوڑا میل ڈومینیٹنگ ہے، ٹھیک ہے جی، اینڈ دیر از نو کوئی کچھ ہوتے ہیں جو سینئر لائرز ہوتے ہیں سپورٹ کرتے ہیں، اور جو ینگ میل لائرز ہوتے ہیں وہ تھوڑا آپ کو پیچھے پش بیک کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آج تک ہم نے کسی بار میں نہیں دیکھا، فرسٹ آئی تھنک یہ لیڈی تھی جو کہ سپریم کورٹ بار کی پریزیڈنٹ بنی، ادروائز ہم نے کبھی کسی بار میں نہیں دیکھا کہ کوئی لیڈی لائر جو ہے وہ پریزیڈنٹ کیا JS کی سیٹ پہ، جنرل سیکرٹری کی سیٹ پہ بھی آتی ہو۔ تو ہماری بارز میں زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ بہت مائنر سیٹس یا چھوٹی سیٹس جو ہوتی ہیں وہ لیڈی ایڈوکیٹس کو دے دی جاتی ہیں یا وہ ون کرتی ہیں اس کے اوپر۔ ادروائز جیسے ہماری کنٹری میں خواتین پرابلم فیس کریں ویسے ہی پڑھنے لکھنے کے بعد بار بھی ہمارے خواتین وہی پرابلم فیس کر رہی ہیں کہ لائر تو بن گئی ہیں لیکن جو ان کا کرائٹیریا ہے یا جو ان کی ایبلٹی ہے اس کے مطابق ان کو جو ہے وہ اپروچ نہیں کیا جاتا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اب کم از کم اتنا ہو گیا کہ CJ اور FJ جو ہیں وہ ہماری لیڈی لائر ہیں اور لیڈی ججز ہیں۔ وہ لیڈیز وکلا کو جو ہے تو کوئی امپورٹنس نہیں دی جاتی ہے، مطلب اگر جینٹس کہتے ہیں کہ آپ ایڈوکیٹ ہیں تو ہم بھی ایڈوکیٹ ہیں، جس طرح سے آپ محنت کر رہے ہیں ہمیں آگے بھی نہیں بڑھنے دیا جاتا۔ ہمیں بارز الیکشنز میں جو تو کوئی ہمیں امپورٹنس نہیں دی جاتی ہے، ہمارے اگینسٹ جو ہے تو بالکل ایسے لڑکوں کو لا کے کر دیا جاتا ہے جن کی کوئی پریکٹس ہی نہیں ہوتی ہے، مطلب ہمیں باقاعدہ دھکیلنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو یہ سب نہیں ہونا چاہیے۔ ایز اے فیمیل لائرز مسائل تو بہت زیادہ ہے، جیسے جو بہت کامن ہے ہراسمنٹ ہو گئی، جو جونیئر لائرز جو ہے چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو ان کا ارننگ کا مسئلہ ہو گیا، کیونکہ سینئر لائرز انہیں اتنی وہ نہیں کرتے یعنی ایکوموڈیٹ نہیں کرتے، سارا وہ جو ان کا پیمنٹ وغیرہ سب کچھ ہے وہ نہیں کرتے، خود ہی سب کچھ کرنا پڑتا ہے۔ میلس تو پھر بھی آؤٹ اسٹیشن جا سکتے ہیں یہ سب کچھ، لیکن ہم KP میں ہماری فیمیلز کے لیے بہت زیادہ ایشوز ہے۔ بینگ این ایڈوکیٹ ہمیں بہت سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بٹ بیسیکلی اف آئی ایم سیئنگ کہ آئی ایم بلانگنگ فرام بنو اور میں بنو کے اینگل سے بات کروں، سو فرام پیرنٹ سائڈ میں نے کوئی چیلنج ایکسیپٹ نہیں کیا اور نہ ان کے سائڈ سے مجھے کوئی چیلنجنگ ٹائم ملا، بٹ دی تھنگ از دیٹ کہ مجھے زیادہ چیلنجنگ ٹائم اگر ٹف ٹائم دیا تو وہ دیا مجھے میل ایڈوکیٹس نے۔ مطلب یہاں پہ ہمارا ایک کانسیپٹ ہے دیٹ بیسیکلی ایز آئی ایم فرام بنو، سو وہاں پہ ایک کانسیپٹ ہے دیٹ یو ہیو ٹو ویئر برقع اینڈ دس از ناٹ پاسبل ٹو ویئر دا برقع۔ آپ ایک برقعے میں پریکٹس نہیں کر سکتے، یا تو آپ اپنے دوپٹے کو سنبھالیں گی یا آپ اپنے برقعے کو سنبھالیں گی یا آپ آرگیومنٹ کریں گی،
دیکھیں اگر ہم لائرز کی بات کریں تو لائرز کو مسائل تب ہوتے ہیں جب وہ فیلڈ میں آتی ہیں اور وہ اپنی اس کمیونٹی میں کام کرنا چاہتی ہیں جس کو ہم میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی اپنی کہتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی وہاں پر کلچرل بیریئر بھی ہیں, سوشل بیریئرز بھی ہیں, آپ کے اکانومیکل بیریئرز بھی ہیں. ہمارے ہاں یہ رجحان جو ہے وہ نہیں پایا جاتا کہ جو سینئرز ہوتے ہیں وہ اپنی جونیئر خواتین کو جو ان کے اسسٹنٹ ہوتی ہیں ان کو کمپنسیٹ کریں. ہماری بہت سی خواتین وہ نہیں رہ پاتی فیلڈ میں اپنے فائنینشیل پرابلم کی وجہ سے, چونکہ وہ تو اتنا بھی افورڈ نہیں کر پا رہی ہوتی کہ وہ اپنے لیے آٹو کر سکیں یا گاڑی میں آ سکیں, تو وہ فیلڈ سے آؤٹ ہو جاتی ہیں. پھر سوشل بیریئرز بھی ہیں کہ ہائے خواتین ہیں, باہر نکلیں گی, کام کریں گی. پہلے لیکچر میں خواتین کی قانونی پریکٹس میں جگہ اور کرمنل جسٹس سسٹم میں خواتین کو درپیش چیلنجز پر بحث ہوئی. پینل انگلینڈ کے نامور مقررین پر مشتمل تھا. اس کانفرنس کے اندر انگلینڈ سے نامور مقررین بھی شامل تھے اور انہوں نے بھی بات کی, جیسے کہ بیرونس ہیلینا کینیڈی QC, ڈائریکٹر آف انٹرنیشنل بار ایسوسی ایشن ہیومن رائٹس انسٹیٹیوٹ, پھر HJ خاتون سپرنا جو سرکٹ جج ہیں انگلینڈ اور ویلز سے, اور ان کو یہ بھی اتھارٹی ہے کہ وہ ایک ایکٹنگ ہائی کورٹ جج ہیں انگلینڈ اور ویلز سے, شونا جولی QC جو چیئر ہیں ہیومن رائٹس کمیٹی کی اور ہیڈ ہیں کلوئسٹرز ہیومن رائٹس پریکٹس گروپ کی, پھر تھے بیرسٹر زمرن سیمیول جو ہیومن رائٹس پریکٹیشنر ہیں بچوں اور بین الاقوامی قانون کے اندر. It's wonderful to be here and it's especially wonderful that we're celebrating the life and the legacy of my good friend Asma Jahangir. Asma would regularly come to Britain and she and I would meet and we would chew the fat and talk about the importance of the rule of law in our world and the importance of the pursuit of peace and justice everywhere. And we knew together as we conspired that fundamental to that was law. That law, good law, was vitally important. I wrote a book which I have updated at different times since, but I wrote it 30 years ago about the position of women. خواتین کے خلاف جرائم اور پاکستان کے فوجداری انصاف کے نظام پر گفتگو ہوئی, جس میں لاہور ہائی کورٹ کے معزز جسٹس جناب شہرام سرور, سابق جسٹس اور پروسیکیوٹر سید احتشام قادر شاہ, جناب حارث عظمت ایڈوکیٹ سپریم کورٹ نے شرکت کی. بیکاز ہمارے یہاں پہ رواج ہے کہ جس کے ساتھ ہوا وہ تو مارا گیا, جس نے کیا وہ بھی ساتھ مارا گیا, یعنی دونوں گھر ہی پریشان ہیں. ملزم بھی پریشان ہے, مدعی بھی پریشان ہے. مدعی کے لیے مسئلہ ہے that he has to follow his case, he has to take the witnesses to the court, he has to take the witnesses to the investigation agency, then he has to face the hard behavior of the IO, investigating officer. یہ ساری باتوں کو, یہ کچھ سوسائٹی کے مسائل ہیں, یہ مسائل کچھ ایجوکیشن کی وجہ سے بھی ہیں, لیکن پرائمریلی اگر ایک FIR رجسٹر ہو گئی, ایک کمپلین لانچ ہو گئی, تو سسٹم should be so mature کہ automatically a machinery should come into its motion as the law says. Law already mandates. دن کا اختتام خواتین وکلا اور انصاف کے شعبے کے دیگر افراد سے بات چیت کے بعد ہوا, جبکہ انصاف کے نظام میں خواتین کی موجودہ پوزیشن اور انصاف تک رسائی کی ان کی صلاحیت کو بہتر بنانے اور ان کو بلند کرنے کا عزم کیا گیا تھا. ناظرین ادھر ہم لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ. اس وقت ہم لاہور میں ہیں جہاں آسما جہانگیر کی 2 روزہ کانفرنس منعقد کی گئی. اس کا عنوان تھا روڈ میپ فار ہیومن رائٹس. لیتے ہیں وقفہ, وقفے کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں. کہ آزادی اظہار رائے کے اوپر قدغنیں لگی ہوئی ہیں, تو آسما جہانگیر کانفرنس پہ فریڈم آف ایکسپریشن جو تھا, آزادی اظہار رائے, وہ ایک بہت بڑا کمپوننٹ تھا. اس کے اوپر 2 بڑے سیشنز ہوئے اور آپ سمجھیں کہ یہ ایک سٹار سٹڈڈ سیشنز تھے, جس کے اندر اوین بینٹ جونز جو ایک بین الاقوامی صحافی ہیں وہ تھے, کرسٹینا لیم تھیں, وکٹوریا اسکافیلڈ تھیں, پھر حامد میر صاحب تھے, نسیم زہرا صاحبہ تھیں, محمد حنیف صاحب تھے, وسعت اللہ خان صاحب تھے. تو بہت سارے ایسے صحافی تھے جو ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ صحافیوں کو بات کرنے کا حق
ہونا چاہیے اور ان کو بغیر کسی ڈر کے بات کرنے کا حق ہونا چاہیے. آسما جہانگیر نے ہمیشہ آزادی اظہار رائے کے لیے جدوجہد کی. انہوں نے کورٹس کے اندر جا کے ایسے صحافیوں کو ریپرزینٹ کیا جن کو اس وقت کوئی بھی کورٹس کے اندر ان کی وکالت نہیں کرنا چاہتا تھا. تو اس لیے یہ ایک بہت بڑا کمپوننٹ تھا اور وہ یقین کرتی تھیں آزادی اظہار رائے کے اندر. تو اسی لیے اس کانفرنس کے دوران یہ ایک بہت بڑا کمپوننٹ بنا. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا کیا ہوا. آزادی اظہار کانفرنس کا ایک بڑا جز تھا اور اس موضوع پر پہلے اجلاس کا آغاز 1 منٹ کی خاموشی کھڑے ہو کر کیا گیا. اس خاموشی کا مقصد کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ ایشیا پروگرام کے سربراہ مسٹر سٹیون بٹلر کو پاکستان سے نکالے جانے کی نشاندہی کرنا تھا. یاد رہے کہ کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ وہ انٹرنیشنلی اکلیمڈ تنظیم ہے جو صحافیوں کے تحفظ کے لیے کام کرتی ہے. سٹیون بٹلر آسما جہانگیر کانفرنس میں شرکت کے لیے آ رہے تھے لیکن ویزا ہونے کے باوجود انہیں ملک میں داخلے سے انکار کر دیا گیا. تاہم کانفرنس کے آرگنائزرز نے سی پی جے کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے سٹیون بٹلر سے واشنگٹن سے براہ راست اسکائپ سے گفتگو کی. نمایاں برطانوی صحافی اوین بینٹ جونز، کرسٹینا لیم، پاکستانی صحافی سرل المیڈا، امبر شمسی اور حامد میر سمیت تمام صحافیوں نے عزم کا اظہار کیا کہ آزادی صحافت کی حفاظت کے لیے صحافیوں، وکلاء، پالیسی میکرز اور سول سوسائٹی میں یکجہتی ضروری ہے. سوشل میڈیا پر ایک کلچرل جنگ کی سی کیفیت ہے اور قابل اعتبار خبروں کا نکالنا صحافیوں کے لیے چیلنج ہے. میرے خیال سے سٹیون بٹلر پچھلے سال بھی آسما جہانگیر کانفرنس میں آئے تھے اور انہوں نے یہاں پر کچھ تفصیل کے ساتھ کچھ فیکٹس بیان کیے تھے. اس میں پاکستان کی ریاست کے خلاف یا پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز کے خلاف انہوں نے کوئی بات نہیں کی. اب پچھلے سال انہوں نے جو باتیں کی تھیں اگر میں ان کو سامنے رکھوں تو میں نے سٹیون بٹلر کو تقریر کے بعد کہا بھی کہ میرا تو خیال تھا کہ آپ کچھ مزید فیکٹس بیان کریں گے تو آپ بڑے محتاط ہیں. اس نے کہا کہ سی پی جے جو ہے وہ بڑے ڈبل چیک ٹرپل چیک کرنے کے بعد فیکٹس بیان کرتی ہے. تو اتنے محتاط تھے وہ. اتنے محتاط آدمی کو اگر ہمارے ریاستی اداروں نے پاکستان میں داخل نہیں ہونے دیا تو بڑے ادب سے گزارش ہے کہ آپ بہت ہی ڈرپوک اور خوفزدہ لوگ ہیں. اس لیے کہ آپ اگر سٹیون بٹلر کو یہاں پہ آنے دیتے اور بقول آپ کے اور بقول وزیر اعظم عمران خان کے پاکستان میں تو صحافت کے لیے کوئی پرابلم نہیں اور یہ تو برطانیہ سے بھی آزاد صحافت ہے یہاں کی تو پلیز اس کو آنے دیتے. وہ آتا یہاں ہمارے سے بات کرتا. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے پچھلے دنوں امریکہ میں جو باتیں کی تھیں کوئی نہ کوئی ہے ہمارے ہاں پاکستان میں جو عمران خان کو غلط ثابت کرنا چاہتا ہے. عمران خان امریکہ میں جا کے کہتا ہے کہ پاکستان کا میڈیا آزاد ہے لیکن یہاں پہ کچھ لوگ جو ہیں انہوں نے سٹیون بٹلر کو یہاں سے نکال کر واپس واشنگٹن ڈی سی بھجوا دیا, امریکہ واپس بھجوا دیا. اب وہ وہاں پہ بیٹھ کے دنیا کو بتا رہا ہے کہ مجھے پاکستان سے ایکسپیل کر دیا ہے کیونکہ میں آسما جہانگیر کانفرنس میں جا رہا تھا. تو جو بھی ہے نا یہ جنہوں نے کیا ہے وہ دراصل عمران خان کو غلط ثابت کرنا چاہتے ہیں. سازشی ہیں. پلیز عمران خان کے خلاف سازشیں بند کر دیں آپ. اچھا کیوں میمل صاحبہ آپ سمجھتی ہیں کہ سازشیں ہی ہوئی ہیں عمران خان صاحب کے خلاف؟ چونکہ وہ تو ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ جی میں میڈیا کو کریڈٹ دیتا ہوں کہ ہماری جو حکومت ہے وہ اس طریقے سے جو ہے الیکٹڈ ہوئی. لیکن انہیں سے انفارچونیٹلی پی ٹی آئی نے میڈیا کو استعمال تو بہت کیا اور میڈیا نے ان کو اتنی کوریج اور ہر چیز ان کی دی, اتنا پروموٹ کیا. لیکن خان صاحب جو ہے نا وہ کرٹیسزم برداشت نہیں کر سکتے. یہ میر صاحب مجھ سے بہتر جانتے ہیں. خان صاحب کو اپنی پارٹی اور اپنے اوپر کرٹیسزم بالکل پسند نہیں ہے. ضرور اور بھی لوگ ہوں گے جن کو کرٹیسزم نہیں پسند. ہمیں پتہ ہے ہم روز فیس بھی کرتے ہیں سینسرشپ بھی, باقی بھی. ہم جس طریقے سے جو باتیں آسما جہانگیر کہہ سکتی تھی وہ ہم نہیں کہہ سکتے. وہ زندہ ہوتی تو وہ کہتی ہم نہیں کہہ سکتے. ہمیں تو ڈر لگتا ہے, سیدھی سی بات ہے, ہمیں تو ڈر لگتا ہے. آسما جہانگیر نہیں ہے. ہم دل بڑا کرتا ہے کہ ان کی لیگیسی کو زندہ رکھے اور ان کی طرح بے باک طریقے سے بولے, لیکن نہیں بولتے. بہت ساری اس طرح کی چیز. لیکن یہ حکومت کہتی کچھ ہے اور کرتی کچھ ہے. یہ بہت ایک منافقت کی انہوں نے روش پکڑی ہوئی ہے اور یہ بڑی خطرناک اور غلط بات ہے کیونکہ میڈیا فریڈم ایک جمہوریت کے لیے ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے. As I understand it, he was blocked despite having a visa, and I don't know whether that was in connection with this conference or whether it was to do with something he's written in the past. But clearly, people like him are coming to Pakistan hoping to contribute, hoping to take part in civil society events here, and we miss him. So I think freedom of the press is an important principle. It does help people govern better when journalists are free to criticise those in authority. It helps those in authority
correct what they're doing, and countries with a free press are generally better governed than countries without a free press. So I think it is an important principle, and I have to say I think the journalists in Pakistan are incredibly brave in the way that they continue to do their work even though there are quite significant threats to them. Well, again, the rule of law is a fundamental principle, and it does help people govern better when there is rule of law, and obviously that's a whole different area. I'm not as familiar with it as the journalists work here in Pakistan, but I think much the same applies. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की तो यही सिचुएशन है कि हम आज़ाद अपने आप को कहते तो हैं लेकिन आज़ाद हैं भी नहीं, बोलना भी चाहते हैं लेकिन बोल भी नहीं सकते, और फिर हम गोल गोल करके बातें करते हैं, कोशिश करते हैं। मेरे ख्याल में बहुत सारे ऐसे हमने वाक़यात हाल ही में देखे हैं जिससे ये सबके सामने ये बात तो बिल्कुल आया है कि जो लोग डिसेंट करते हैं, जो लोग मुखालफत करते हैं, उनकी आवाज़ लोगों तक पहुंचाई नहीं जाती, चाहे उनका ताल्लुक़ अपोजिशन से हो, चाहे उनका ऐसे सहाफ़ी हों जो शायद सख्त बातें करें। सोशल मीडिया के किरदार पर भी तबादला ख्याल हुआ, जिसमें हॉलैंड की रियासत से इंसानी हकूक के सफीर डॉक्टर बहिया तहजीब ली, अवार्ड याफ्ता नावल निगार जनाब मोहम्मद हनीफ, वाशिंगटन पोस्ट के मिस्टर क्रिश्चियन कैरल, जनाब वसतुल्ला खान, मोहतरमा आयशा सरवरी और जनाब इकबाल खटक ने शिरकत की। वसतुल्ला खान ने इस बात का तज़किरा किया कि सोशल मीडिया जहां आज़ादी को जगह देता है वहां लोगों को बेहद कमज़ोर भी करता है। उन्होंने कहा कि आज़ादी इजहार एक गुलदस्ता का एक हिस्सा है। आप जिंदगी के हक और तालीम और मज़हब की आज़ादी के बारे में बात किए बगैर आज़ादी इजहार राय की बात नहीं कर सकते हैं। डॉक्टर इकबाल खटक ने खास तौर पर धमकियों, तौहीन रिसालत के इल्ज़ामात को खतरात के तौर पर उजागर किया, जिनको बहुत संजीदगी से लेना चाहिए। सिर्फ पैनलिस्ट ही नहीं बल्कि खास मेहमान और दूसरे शुरका भी इस पर बात कर रहे थे, जैसे कि मुमताज सहाफी इफ्तिखार अहमद और नसीम जहरा। जहाँ तक तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है वो लिमिटेड है, लेकिन उसकी वजह शायद यह है कि कुछ लोगों ने इसका मिस यूज़ भी किया है। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ये है कि मैं अपनी बात कह सकूँ आज़ादी से, लेकिन ऐसी आज़ादी तो नहीं हो सकती कि मैं आपको मुक्का मार दूँ अपनी नाक के ऊपर और मैं कहूँ कि ये मैं जो हाथ हिला रहा था मेरी ये फ्रीडम थी, ये जो, और आपकी नाक पे लग जाए, ये फ्रीडम नहीं है। मुझे हवा में हाथ हिलाने की फ्रीडम है, मुझे लिखने की आज़ादी है, लेकिन सब्जेक्ट टू लॉ है। वो जो आर्टिकल है उसको आप कभी गौर से पढ़ें, जी उसको गौर से पढ़ें, उसमें सब्जेक्ट टू लॉ लिखा है, उसमें 3 एक शराइत हैं, उन 3 शराइत को हमें रिस्पेक्ट देनी होगी अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, और अगर हम अपने हकूक़ की बात करते हैं उसको हमें रिस्पेक्ट करना होगा। देखिए, जमहूरियत तो आगे बढ़ नहीं सकती जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, जब तक फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं होगा। तो ये तो बुनियादी अकायद हैं। अगर हमने अपनी जमहूरी अक़दार को और अपनी जमहूरियत को आगे बढ़ाना है तो किस तरह हम लोगों को अकाउंटेबल कर सकेंगे, सियासतदानों को अकाउंटेबल कर सकेंगे। अगर जिसकी लाठी उसकी भैंस के तौर पे ये मुल्क चलता रहेगा तो जिसके पास लाठी होगी वो चलाता रहेगा, मगर आम इंसान जो है उसका दुख दर्द का मुदावा तो नहीं होगा। और आप इस हुकूमत में देख रहे हैं कि तकरीबन यही हो रहा है। इस मुल्क में सियासत की आवाज़ बंद कर दी गई है। हमारी तो पार्टी के अंदर मेरे ख्याल में 4 या 5 लोग रह गए हैं। आपको शाम के प्रोग्राम के लिए लोग नहीं मिलते क्योंकि सब जेल में हैं। जिस मुल्क में ना सियासत है, ना सहाफ़त है, ना मईशत है, वहाँ पे लोगों का तहफ़्फ़ुज़ कैसे होगा? जब आप आज़ादी देंगे तो सहाफ़ी जो हैं, अहले दानिश जो हैं, अहले कलम, अहले खिर्द, ये उठेंगे, ये सवाल उठाएंगे, उन सवालों के जवाब देने होंगे। जिस तरह अवामी नुमाइंदगी वोट के ज़रिए सियासतदान करते हैं, इसी तरह जो अवामी मसाइल हैं उनका मुदावा करने के लिए जो सहाफ़ी हैं वो आवाज़ उठाते हैं। यहाँ पे तमाम आवाज़ें बंद हो चुकी हैं। मेरा ख्याल है कि मसाइल तो कुछ हैं, कुछ इश्यूज़ हैं जिसमें लगता है हुकूमत को और रियासत को लगता है कि शायद उस पर कम बात की जाए तो बेहतर है मुल्क के लिए। मेरे अपने व्यूज़ मुख्तलिफ हैं। मुझे लगता है कि ज़िम्मेदारी से बात की जाए और डिफरेंट पॉइंट्स ऑफ व्यू सामने लाएं तो मुल्क की सोच में तक़वियत पैदा होती है और रिस्पॉन्सिबल सोच पैदा होती है। तो आजकल जो कभी एडवाइस आती है कि इस पे बात ना करें, उस पे बात ना करें, या मसलन मौलाना फजलुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस ना दिखाएं, ये कुछ समझ से बालातर बातें हैं। ये कोई समझ का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है।
اور سوشل میڈیا کے دور میں اس طرح سے کرنا کنٹرول، جو کہ کنٹرول ہو بھی نہیں سکتا نا، تو میرا خیال ہے کہ ایک کھلا ماحول رہے جس میں بات ذمہ داری سے ہونی چاہیے. یہ بات ٹھیک ہے، مثلا اگر میں کوئی غلط بات کہتی ہوں، حقیقت سے ہٹ کے ایسی بات کہتی ہوں جس سے نقصان ہو کسی کو، تو ٹیک می ٹو ٹاسک، ٹیک می ٹو کورٹ. لیکن یہ ایک جنرل جو ہے نا کہ اس پہ بات نہ کریں، اس پہ بات نہ کریں، یہ بات درست نہیں. لوگ شکایت بہت کر رہے ہیں مسائل کی، لیکن جو مجھے اوور ویلمنگ میجورٹی تھی، جتنے بھی لوگ تھے ان میں میجورٹی جو تھی، ان کا خیال تھا کہ یہ لانگ مارچ اور شارٹ مارچ سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں جی ویسی کمر ٹوٹی ہوئی ہے ہماری اور اس طرح کی چیزوں میں ڈالیں گے تو مسئلہ حل نہیں ہوگا، لیکن مسئلہ حل ہونا چاہیے. وہ کرے بات چیت کریں، اور پرائم منسٹر کے لیے بڑے پیغام تھے کہ مہنگائی جو ہے اس کو ختم کریں، نوکریاں دیں گے. لیکن دھرنا جو ہے وہ ظاہر ہے حکومت کو یہ سمجھ آئی کہ دھرنا مسئلہ ہے دھرنے کا، اس لیے اب انہوں نے مولانا صاحب کا مذاق اڑاتے اڑاتے اب بڑی بھاری کمیٹی بھی بنا دی بات چیت کی. تو دیکھیں کیا ہوتا ہے. اچھی تو نہیں ہے، ظاہر ہے کہ اب آپ دیکھیں نا کہ آج یہاں پہ آنے تھے جرنلسٹ ایسوسی ایشن جو انٹرنیشنل ہے، سی جے پی، اس کے نمائندے نے یہاں پہ حصہ لینا تھا، ان کو ایئرپورٹ سے ہی واپس کر دیا گیا. بلا وجہ میں پاکستان کی ریپوٹیشن تو اس سے خراب ہوتی ہے نا. اگر فریڈم آف ایکسپریشن یعنی اب ساری دنیا کو یہ پتہ چل گیا اس کے نتیجے میں کہ یہاں پہ فریڈم آف ایکسپریشن کا جو لوگ یعنی داعی ہیں ان کو اس طریقے سے وہ کیا جا رہا ہے کہ اگر ان کا بین الاقوامی کوئی قیادت سے کوئی لوگ آ رہے ہیں تو ان کو بھی یہاں سے واپس بھیج دیا. بڑا جو نقصان ہو رہا ہے فریڈم آف ایکسپریشن پہ پابندیوں کا اور اس کے ڈینائل کا، وہ یہ ہو رہا ہے کہ لوگ پڑھے لکھے لوگ بھی اپنی رائے ویسی نہیں بنا سکتے جو انفارمڈ، جو آپ یعنی اگر آپ واقف ہیں، حالات سے واقف ہیں، کہ انفارمڈ اوپینین رکھتے ہوئے جی آپ کی جو رائے ہوتی ہے وہ نہیں بن رہی پاکستان میں. پبلک اوپینین جو ہے اگر آپ اس طریقے سے وہ کریں گے، ڈسٹارٹ کریں گے کہ آدمی سمجھ کچھ رہا ہے اور ہو کچھ اور رہا ہے، تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ خود اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. I think that the journalists in Pakistan, I think there are some very brave and very strong journalists in Pakistan. I think Pakistan right now, the journalist community is facing a difficult time. The space is becoming in some ways narrower, and so I think that there's a real concern among international media groups, like the Committee to Protect Journalists, for example, which has responded to the expulsion of their coordinator for Asia program coordinator. So I think that there's a real concern among media activist groups and advocacy groups that the space is being restricted, and so I think the journalist community in Pakistan is trying to respond to that, and they're trying to figure out how to respond to that. And in fact, Pakistan has a very vibrant journalist community, and they have some of the world's best journalists, really. I've read articles. You see them on TV. I mean, there's some really strong, and so. But I think the space is becoming a difficult space for them. ناظرین ادھر ہم لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ. اس وقت ہم لاہور میں ہیں جہاں آسما جہانگیر کی 2 روزہ کانفرنس منعقد کی گئی. اس کا عنوان تھا روڈ میپ فار ہیومن رائٹس. لیتے ہیں وقفہ، وقفے کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں. ناظرین، آسما جہانگیر کانفرنس روڈ میپ فار ہیومن رائٹس میں اس وقت ہمارے ساتھ ہیں محمود خانہ چکزئی صاحب، جو پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ ہیں، اور حال ہی میں انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ ان کی پارٹی اور وہ خود آزادی مارچ کا ایک حصہ بنیں گے، اس کو لیڈ بھی کریں گے. کچھ آپ کے جو ایک مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، اس کے اندر آپ کے کوئی جو پلانز ہیں وہ طے پائے ہیں کہ ایگزیکٹلی کیا آپ لوگ کرنے جا رہے ہیں اور کس حد تک آپ ان کا ساتھ دیں گے؟ کوئی آدمی یہ نہیں بتاتا کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. بات یہ ہے کہ پاکستان ایک رضاکارانہ فیڈریشن ہے. اس میں نہ کوئی کسی کا غلام ہے
न किसी का आका है। बड़ी मुश्किलों से 1973 में एक कॉन्स्टिट्यूशन बना है जिस पे लोगों ने इत्तेफाक किया। इख्तलाफात के बावजूद लोग उसको चलाना चाहते हैं। यह मुल्क हमारा भी उतना है जितना किसी और का है। तो मौलाना ने इन हालात में ये फैसला करके कि यहाँ जमहूर की आज़ादी होगी, जमहूर की हुक्मरानी होगी। इंतखाबात जिस तरह हुए हमें दुख होता है, बातें मेंशन नहीं करना चाहते। चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में जो कुछ हुआ, बलूचिस्तान हुकूमत को जिस अंदाज में गिराया गया। लोग ये जानना चाह रहे हैं क्योंकि आपकी एक बहुत बड़ी फॉलोइंग है, आपकी पार्टी बलूचिस्तान की अच्छी बड़ी पार्टी समझी जाती है, किस हद तक आप अमली तौर पे मौलाना साहब की आज़ादी मार्च में शिरकत करेंगे? क्या आप खुद कंटेनर पे उनके साथ होंगे? क्या आपके वर्कर्स उनके साथ नहीं, जेल में भी साथ होंगे। जेल में भी साथ। मगर उन्होंने जमहूरियत का माजी में पूरी तरीके से कभी साथ नहीं दिया। आपको याद होगा मुशर्रफ साहब के साथ भी थे। मुशर्रफ के साथ बहुत सारे हमारे आपके सुर्खे भी थे यार। अच्छा, मगर लोग ये भी पूछते हैं कि खान साहब की हुकूमत चली भी जाए, इस मुल्क के अंदर हर कोई डीप स्टेट की बात करती है। ये नहीं है प्रॉब्लम, ये नहीं है कि हम खुदा न खास्ता खान साहब की हुकूमत गिराना चाहते हैं। नो, क्या फिर आपका मकसद? खान साहब या ये हुकूमत जिस अंदाज में आई, जिस अंदाज में इंतखाबात हुए पाकिस्तान के, जगह सही है, लोग हम पे हंस रहे हैं। मैं भी क्या तफसील में जाऊं। गैर जानिबदार इंतखाबात हों, आइन का एहतराम हो, भले हम सब हार जाएं, मौलाना भी हार जाए, हमारी लेफ्ट भी हार जाए, बिल्कुल इमरान जीत जाए, जिंदाबाद, लेकिन तरीके से, शराफत से लोग बाकायदा समझे कि वो वोट हुआ है, बाकायदा इमरान खान जीत गया, इट्स गुड। अभी इस तरीके से जिस अंदाज में लोगों को डराया जाता है, ये जो हमारे सेनेट में 2 दफ़ा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ, सारी पाकिस्तान की नाक कट गई। किस तरह, और फिर उनको पता है। मगर आपस की जिन पार्टियों से आप बातचीत करें, मुझे पता है आपकी हाल ही में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से भी बात हुई, उनके जो आला लीडर हैं इस वक्त वो जेल के अंदर हैं, उनकी आला क़यादत, मगर क्या उनके अंदर जो एक कशमकश है उससे निकल के वो भरपूर तरीके से सपोर्ट कर पाएंगे? और पीपल्स पार्टी भी जो एक रिलीजियस कार्ड मौलाना इस्तेमाल करने जा रहा है उससे डर रही है। इसको मैं गलत कहता हूँ। मैंने उस प्रोग्राम से भी कहा था, मौलाना की तहरीक को रिलीजियस कार्ड कहना बहुत बड़ी बात। कोई रिलीजियस, हम सब एक सेंस में मुसलमान हैं, 2 अरब लोग मुसलमान हैं। मुसलमान होना कोई इतनी ख़तरनाक बात नहीं है कि आदमी ये कहे कि मैं मुसलमान नहीं हूँ। मुसलमान होते हुए लोग सब कुछ करते हैं, शरीफ आदमी है। उसने जब जमहूरियत की बात करते हैं तो जी रिलीजियस कार्ड, मैं मज़ीद नहीं जाता, उसमें भी तो पता नहीं जिम्मेवार कुछ और लोग थे। मैं मज़ीद नहीं जाता, बुरी बात है, कैमरा देख रहा है। बात यह है, रिलीजियस कार्ड नहीं है। पाकिस्तान इंतहाई बहरानी हालत में है। मेरी राय है, कोई इससे इख्तिलाफ करे, मुस्लिम लीग में जो भी आदमी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, उसकी बेटी खाकान अब्बासी जो जमहूरी लाइन ले, उनके खिलाफ जाएगा, सिफर हो जाएगा। आपका जो अल्टीमेट एम है कि अर्ली इलेक्शंस हो, इंतखाबात नहीं, मेरी ज़ाती ये है कि यहाँ आइन का एहतराम हो, इलेक्टेड पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा हो, यहाँ बसने वाले लोगों के साथ एहतराम के साथ वो गुजारा हो, लोगों की ज़ुबानों का एहतराम हो, कल्चर का एहतराम हो, बेहतरीन मुल्क अब भी बन सकता है। मगर क्या इमरान खान साहब खुद इस्तीफा दे के इलेक्शंस होल्ड करेंगे? इस्तीफा दे के भी अगर गैर जानिबदार इलेक्शन होते हैं, अगर वो जीता है, मेरा दोस्त रहा है ज़माने में, वेल एंड गुड। अगर उस इलेक्शन में जीता है जो गैर जानिबदार हो, ये टप्पाबाजी और ये पकड़ो दकड़ो, इससे बर्बादी होगी, बर्बादी। बहुत बहुत शुक्रिया नाजरीन, आपने बात सुनी पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान अचकज़ई साहब की, और उनका ये कहना है कि साफ और शफाफ इंतखाबात और कानून की बालादस्ती ही उनकी एक पाकिस्तान की ज़ामिन भी है, और वही लेके और वही अहद लेके वो आज़ादी मार्च में शिरकत करेंगे।